عزیزا السلام علیکم. جیسا کہ ایک معاملہ اس وقت یہ آیا ہے کہ ایک سکس کلاس کی کوئی کورس کی بک ہے جنرل نالج کی, جس میں دنیا کے کچھ کرور ویکتیوں کے نام دیے گئے ہیں. اس میں انہوں نے آیت اللہ امام خمینی کا بھی نام اس کے اندر جو ہے وہ ڈالا ہے, جو کہ ایک بہت شرمناک ہے. لیکن آپ کو میں یہ بتا دوں کہ وہ کتاب جو ہے وہ سرکاری کورس کی کتاب نہیں, کہ جیسا کچھ لوگ اس کے لیے اڑا رہے ہیں کہ وہ سرکاری کورس کی کتاب ہے, ایسا نہیں ہے. وہ ایک میور وہار دلی کا کوئی پبلشر ہے, جس کا نام میں اس ویڈیو کے ساتھ لگا بھی رہا ہوں. وہ اس کی چھاپی ہوئی بک ہے جو بھارت کے کورس میں شامل نہیں ہے, سرکاری کورس میں. لہذا اس پبلشر کے نام پر آپ لوگ سخت سے سخت کاروائیاں کرائیں. ہم لوگ بھی اس میں کاروائی کرا رہے ہیں, اس کے خلاف ایف آئی آر بھی کرائیں گے اور تمام جو چیزیں ہیں وہ کرائیں گے, کیونکہ ہندوستان اور ایران کے اپنے جو تعلقات ہیں وہ بہترین تعلقات ہیں. خود ہمارے رکشا منتری راجناتھ سنگھ صاحب امام خمینی کے مزار پر زیارت کو گئے تھے. اس کے علاوہ ہندوستان نے ان کی وفات کے موقع پر 3 دن کے راشٹریہ شوک کا بھی اعلان کیا تھا. لہذا یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ ہندوستان کی جو اپنی ایران سے تعلقات ہیں اس پہ نربھر کرتی ہیں, اور اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ اسرائیلی اور امریکی جو ایجنسیز کے ہاتھوں بکے ہوئے لوگ ہیں وہ اس طرح کی چیزیں کرتے رہتے ہیں, جس کا ہمیں سخت مذمت بھی کرنی چاہیے اور منہ توڑ جواب بھی دینا چاہیے. لہذا میں آپ کو پھر ایک بار بتا دوں کہ وہ کوئی سرکاری کتاب نہیں ہے. بار بار جو لوگ اڑا رہے ہیں وہ اپنے پولیٹیکل ایجنڈے کے تحت کر رہے ہیں, لیکن یہ سرکار سے اس کا کوئی لینا دینا نہیں. لیکن سرکار کو اس کی شکایت سرکار کو بھی کرنی ہے ہم لوگوں کو, اور خود اس پبلشر کے خلاف بھی کاروائیاں کرنی ہے, اور اس کو آپ لوگ خطوط بھی بھیجیں, اس کا پتہ اور ساری چیزیں میں ڈال رہا ہوں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.